آج ہے عید کا مبارک دن، صبح سویرے فجر سے پہلے اٹھا، مسواک کیا، فجر کے بعد غسل کر کے نیا کپڑا پہنا اور نئے کپڑے پہننے کی دعا پڑھی، الحمدللہ الذی کسانی ما اواری بھی عورتی واتجمل بھی فی حیاتی، تمام تعریفیں اس رب کے لیے جس نے مجھے یہ لباس عطا کیا جس سے میں اپنے ستر کو چھپاتا ہوں اور میری زندگی میں یہ زینت کے طور پر کام آتا ہے۔ پھر کچھ میٹھا کھانے بیٹھ جاتا ہوں کیونکہ میٹھا کھا کر عید کی نماز کے لیے جانا ہمارے نبی کی بہت ہی پیاری سنت ہے۔ پھر عید کی نماز کے لیے جاتے وقت آہستہ آہستہ تکبیر پڑھتا رہتا ہوں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر واللہ اکبر وللہ الحمد۔ ماشاءاللہ کیا رونق ہے، اور کیوں نہ ہو، یہ تو خوشی کا دن ہے۔ قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون۔ پھر نماز کے بعد فلسطینی مسلمانوں کے لیے خصوصی طور پر دعا ہوتی ہے، پھر سب ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں اور میں بھی اپنے ابو جان اور اپنے بھائیوں سے گلے ملتا ہوں۔ گلے ملنے کی وجہ سے دل ملتا ہے جس سے محبت بڑھ جاتی ہے۔ آپ سب کو عید مبارک۔